الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمتیں اور برکتیں ناظر ہوں آپ سب پر، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کی رہنمائی، اطاعت اور خیر کی طرف فرمائے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب تلک ہمیں دار فانی کے اندر زندہ رکھے، صراط مستقیم پہ زندہ رکھے، اور جب ہمارا خاتمہ فرمائے تو وہ بھی صراط مستقیم پر فرمائے، اللہم آمین. سورۃ الغاشیہ سورہ نمبر 88 کی، اس سے پہلے ہم تفسیر آیت نمبر 1 سے 8 تک دو درس میں پڑھ چکے ہیں، جس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالی نے مجرمین کا بیان کیا کہ قیامت کے دن ان کی حالت اور ان کی کیفیت کیا ہوگی، وہ اللہ سبحانہ و تعالی نے بیان فرمائی. اب آیت نمبر 8 سے لے کر آیت نمبر 16 تک اللہ سبحانہ و تعالی نے قیامت کے دن جو دوسری جماعت ہوگی، جو جماعت اللہ سبحانہ و تعالی کی مقرب جماعت ہوگی، جو جماعت اللہ سبحانہ و تعالی پر ایمان لانے والی جماعت ہوگی، وہ جماعت جس جماعت نے اپنے رب کی توحید میں خلل نہیں آنے دیا ہوگا، جس نے اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کیا ہوگا، جنہوں نے رسولوں کے راستے کی پیروی اور اتباع کی ہوگی، اللہ سبحانہ و تعالی اس جماعت کا تذکرہ بیان فرما رہا ہے. اور اللہ سبحانہ و تعالی نے بیان فرمایا وجوہ یومئذ ناعمہ. وجوہ کہتے ہیں چہرے کو، یہ جمع ہے، پلورل ہے، اس کی واحد آتی ہے وجہن، اور یہ نکرہ ہے، اور اس کے بعد ہے یوم مضاف اذن مضاف الیہ، اور اس کے بعد ہے ناعمہ اسم الفاعل ہے، واحد مؤنث کا صیغہ، جس کا معنی یہ ہوگا کہ نعمتوں میں. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ و تعالی نے جو اہل ایمان کی، اہل خیر کی جو صفت بیان فرمائی ہے وہ یہ ہے کہ وجوہن، کئی چہرے، یعنی کئی چہرے یا بہت سے چہرے، یومئذ اس دن، کس دن؟ یوم القیامہ، قیامت کے دن، ناعمہ ینعم نعما سے اسم الفاعل ہے، واحد مؤنث غائب، نعمتوں میں ہوں گے، تر و تازہ ہوں گے، آسودہ حال ہوں گے، حشاش بشاش یعنی خوش ہوں گے. وجوہ یومئذ ناعمہ، بہت سے چہرے اس دن تر و تازہ اور آسودہ حال ہوں گے. یعنی اس سے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وجوہ یومئذ خاشعہ، بہت سے چہرے اس دن ذلت و رسوائی کے مارے جھکے ہوئے ہوں گے، لیکن یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وجوہ یومئذ ناعمہ، بہت سے چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے، آسودہ حال ہوں گے، حشاش بشاش یعنی خوش ہوں گے، کیونکہ وہ اللہ کی نعمتوں میں ہوں گے. اور ناعمہ ینعم مطلب تر و تازہ، آسودہ حال، خوشحال، اور ناعمہ یہاں پہ واحد مؤنث لائق، کیونکہ وجوہن جمع مکسر ہے اور غیر عاقل کی جمع ہے، تو اس کے لیے جو خبر یا صفت جو بھی استعمال ہوتی ہے وہ مؤنث استعمال ہوتی ہے، اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پہ جو خبر ہے استعمال کیا، مؤنث استعمال کیا، ناعمتن تا کے ساتھ. اور اس مضمون کی تفصیل اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر اور بھی کئی مواقع کے اندر بیان فرمائی ہے، جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیان فرمایا وَأَمَّا الَّذِينَ ابْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَةِ اللَّهِ، اور جہاں تک رہی بات ان لوگوں کی جن کے چہرے روشن ہوں گے، فی رحمت اللہ، تو اللہ کی رحمت میں ہوں گے، ہم فیہا خالد، اس میں ہمیشہ رحمت سے مراد اللہ الجنہ، جنت ہے. تو جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ایمان لانے والے بندے ہوں گے، جنہوں نے اللہ کی توحید میں خلل نہیں آنے دیا ہوگا، اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کیا ہوگا، وہ لوگ ان لوگوں کے چہرے تر و تازہ ہوں گے،
آسودہ حال ہوں گے، حشاش اور بشاش ہوں گے، خوش ہوں گے. کیوں؟ آگے اللہ سبحانہ وتعالی بیان فرمائے، لسعیہا راضیہ، لسعیہا اپنی کوششوں پر خوش ہوں گے، راضیتن، راضیہ یرضا، ٹھیک ہے، رضن و رضوانا جس کا معنی ہوتا ہے راضی ہونا، خوش ہونا. اور لی لام یہ حرف جر ہے، سعیون کہتے ہیں اس میں مطلب کوشش، سعیون مطلب کوشش، اور ہا یہ ضمیر لوٹ رہی ہے وجوہ کی طرف، وجوہ کی طرف، کہ وہ چہرے خوش کیوں ہوں گے، وہ حشاش بشاش کیوں ہوں گے، وہ تر و تازہ کیوں ہوں گے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس چیز کو بیان کیا ہے. اور یہاں پہ جو لام حرف جر ہے لی، لی سعی، اسی لیے اسم مجرور ہے سعی، سعی یا کے نیچے کسرہ ہے، لام حرف جر کی جاتے ہیں. اور یہاں پہ لام حرف جر علا کے معنی میں، کس کے معنی ہے؟ علا یعنی پر. لی سعیہا اپنی کوشش پر، سعی کہتے ہیں کوشش کو. اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ النجم کے اندر کیا فرمایا، وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، اور انسان کے لیے وہی ہے جس کی وہ کوشش کرے، وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى. تو سعی معنی یہاں پہ جو ہے کوشش کے معنی میں ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ وہ تر و تازہ اور آسودہ حال کیوں ہوں گے، لسعیہا راضیۃن، اپنی کوششوں پر خوش ہوں گے، اپنی کوششوں پر راضی ہوں گے، خوش ہوں گے. کون سی کوشش ہیں؟ ایک اس کا مفہوم اہل علم نے یہ بیان کیا ہے کہ انہوں نے دنیا کے اندر جو محنت کی نیک عمل کرنے میں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اطاعت میں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا مندی کے کاموں میں، اللہ کو خوش کرنے میں، جو بھی انہوں نے دنیا کے اندر محنت کی، اپنی جسمانی اعتبار سے، اپنے مال کے اعتبار سے، اپنی کوشش کے اعتبار سے، جو بھی انہوں نے محنت کی، اس محنت پر خوش ہوں گے. کیوں خوش ہوں گے؟ کہ انہوں نے جو محنت کی تھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس محنت کو قبول کر لیا ہے. اب وہ قبول، ان کی کوشش قبول ہو گئی، تو اس پر وہ کیا ہے، وہ جو ہے راضی ہیں. راضیۃن، رضی یرضا، یہ بھی اسم الفاعل واحد مؤنث، اور یہ بھی جو ہے کیونکہ وجوہ کے لیے استعمال ہے اس لیے مؤنث استعمال ہوئی. اور دوسرا معنی اس کا یہ بھی اہل علم نے بیان کیا ہے کہ وہ راضی اپنی کوششوں پر اس لیے ہوں گے کیونکہ آج کے دن انہیں اپنی کوششوں کا بدلہ مل جائے گا. جو انہوں نے محنت کی، جو انہوں نے کوشش کی اللہ کی اطاعت میں، اپنے نفس پر کنٹرول رکھا، اللہ کی عبادت کی، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے میں انہوں نے محنت کی، اس محنت کا نتیجہ اور بدلہ انہیں ملا، اس پر وہ راضی. اور یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے کہ انسان دنیا کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے عبادت کرے اور عبادت قبول ہو جائے. اگر عبادت قبول ہوگی تو ہی ہم جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمتوں کے وارث ہو سکتے ہیں. اگر عبادت قبول نہیں ہوئی تو پھر، اگر عبادت ضائع ہوگی جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پہلے فرمایا عاملۃ ناصبہ، بہت سے عمل کرنے والے کیا ہوں گے، تھکے ہوں گے. اگر محنت ضائع ہو گئی تو پھر دنیا کی محنت بھی پانی جو ہے مٹی میں مل گئی، پانی میں گئی، اور یہاں پہ بھی جو ہے قیامت کے دن بھی ذلت اور رسوائی ہے. اسی لیے بعض سلف کے بارے میں آتا ہے، وہ کہتے تھے، وہ انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ اللہ تعالی نے رائی کے دانے کی برابر میری نیکی قبول کر لی ہے، اگر مجھے یہ علم ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک رائی کے دانے کے برابر، ایک چھوٹی سی معمولی سی نیکی اللہ تعالیٰ نے مجھے قبول کر، میری قبول کر لی ہے، تو انہوں نے کہا میں پھر موت کی تمنا کروں گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے موت دے دے. نیکیوں کا قبول ہونا یہ بہت بڑی سعادت ہے. اسی لیے سلف کا یہ عمل تھا کہ نیکی کرنے کے بعد نیکی کی قبولیت کے لیے اللہ سے دعا کرتے تھے کہ اللہ ہماری نیکی کو قبول کر. اور اس کی مثال ہمیں قرآن سے بھی ملتی ہے. سورہ بقرہ کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کے قصے کو بیان کیا. باپ بیٹے کعبہ کی تعمیر کر رہے ہیں اور دعا کیا کر رہے ہیں، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے ہمارے رب تقبل منا، ہم سے قبول فرما، انک انت السمیع العلیم، تو سننے والا اور جاننے والا، سمیع اور علیم. نیک عمل کے بعد اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرنا کہ اللہ ہماری اس نیکی کو قبول فرما، یہ
حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی سنت ہے اور جو ہمارے اسلاف سلف صحابہ گزر چکے ان کی بھی سنت ہے. لیکن آج ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارا حال یہ ہے کہ ہم نیکی کرتے ہیں اور ہم خوش ہو جاتے ہیں کہ بس ہو گیا. نہیں, ہمیں نیکی کرنے کے بعد نیکی کی حفاظت کرنی ہے. حفاظت کیسے؟ اپنی نیکی کو ریاکاری سے بچانا. حفاظت کیسے؟ نیکی کر کے دوسروں کی برائی سے اپنی زبان کو روکنا ہے. نیکی کر کے اپنے ہاتھ سے دوسرے کو تکلیف دینے سے روکنا ہے. اگر ہم نیکی کر رہے ہیں لیکن ہماری زبان بے لگام ہے, اگر ہم نیکی کر رہے ہیں ہمارے شر اور ہماری تکلیف سے کوئی محفوظ نہیں ہے, تو پھر ہماری نیکی کا کوئی فائدہ نہیں. اس لیے نیکی کرنے سے زیادہ یہ اہم ہے کہ ہم نیکیوں کی حفاظت کریں, کیونکہ نیکی اگر ہمارے پاس محفوظ رہے گی تو ہی قیامت کے دن ہم کامیاب ہو پائیں گے. اگر نیکی محفوظ نہیں رہی, ہم نے نیکی کی, کسی کی غیبت, کسی کی چگلی, کسی کی برائی, کسی پر تہمت, کسی پہ بہتان لگا کے ہم نے اپنی نیکی ضائع کر دی, کسی کو تکلیف دے کر کے ہم نے اپنی نیکی ضائع کر دی. اس لیے نیکیوں کی حفاظت بہت ضروری ہے. آج کے معاشرے میں اس بات پر بالکل بھی توجہ نہیں ہے. نیکیاں تو ہم کر رہے ہیں لیکن نیکیوں کی حفاظت ہم نہیں کر رہے. اس لیے سلف کا جو عمل تھا, طریقہ تھا, یہ تھا کہ نیکی کرنے کے بعد سب سے پہلی چیز اس کے قبول ہونے کی دعا کرتے تھے کہ اللہ اس کو قبول فرما, اور ساتھ میں ان کی یہ کوشش بھی رہتی تھی کہ وہ اللہ تعالیٰ سے یہ توفیق بھی مانگتے تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم نے جو عمل کیا ہے اس عمل کے اندر اخلاص پیدا فرما, ہمیں ریاکاری سے, شہرت سے, دکھاوے سے ہمیں محفوظ فرما. اور اسی طریقے سے جو دوسری چیز ہے جو وہ نیکیوں کی حفاظت کی, وہ یہ بھی ہے کہ ہم اپنی نیکیوں پر کبھی بھی اتراہیں اور خوش نہ ہوں. ہم میں سے بعض لوگ کیا کرتے ہیں, نیکی کرنے کے بعد نیکی پر اتراتے ہیں, خوش ہوتے ہیں, دوسرے لوگوں کو بیان کرتے ہیں ہم نے یہ نیکی کیوں نہیں. اپنی نیکیوں کی حفاظت آپ کریں اور آپ کوشش یہ کریں کہ آپ کی نیکی کو آپ لوگوں کے سامنے علی الاعلان بیان نہیں کریں. تو اس میں اس بات کی کوشش کرنی ہے آپ کو. تو اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اس بات کی توفیق نصیب فرمائے. تو سلف اللہ سبحانہ و تعالی سے کیا دعا کرتے تھے کہ نیکی کرنے کے بعد کہ اللہ ہماری نیکی کو قبول فرما. اور جو سلف کا واقعہ میں نے آپ کو بیان کیا کہ جو کہتے تھے کہ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ رائی کے دانے کے برابر میری ایک نیکی قبول ہو گئی ہے تو میں اسی وقت موت کی تمنا کروں کیونکہ میری نیکی اللہ کے یہاں قبول ہو گئی ہے. شیخ صالح الفوزان حفظہ اللہ اس قصے کو بیان کرتے ہیں اور بیان کرنے کے بعد آپ رو دیتے ہیں, کہتے ہیں کہ یہ سلف کا حال تھا اور آج ہمارا حال ہے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر کیا فرمایا, حابیل اور قابیل کا قصہ آپ نے پڑھا ہوگا, جب ان کے اندر اختلاف ہوا, انما یتقبل اللہ من المتقین. قربانی کسی قبول ہوئی؟ قربانی نیکی ہے, بہت بڑی نیکی ہے. اللہ کے لیے جانور قربان کرنا یہ بہت بڑی نیکی ہے, لیکن قبول کس کی ہوئی؟ قبول اس کی ہوئی جس کے اندر تقویٰ تھا. انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ سبحانہ و تعالی قبول کرتا ہے کس کی نیکی؟ جو متقی اور پرہیزگار, جو اللہ سے ڈر کر نیکی کرے. اگر ہم نیکی کر رہے ہیں لیکن ہمارے دلوں میں اللہ کا خوف نہیں ہے, ہم وہ نیکی کر کے لوگوں کی تعریفیں حاصل کرنا چاہتے ہیں, وہ نیکی کر کے ہم اپنی زبان کو اپنی کنٹرول و حفاظت میں نہیں رکھتے, تو پھر ایسی نیکی ہمارے لیے الٹا اور وبال ہو جائے گی. اور اسی لیے آج ہمارے معاشرے کے اندر جو غیبت چگلی ہے وہ عام ہے. بعض سلف کے بارے میں آتا ہے کہ جیسے امام بخاری رحمہ اللہ کے بارے میں شاید آپ لوگوں نے سنا ہوگا. امام بخاری رحمہ اللہ کا قول ہے کہ جب سے مجھے یہ معلوم ہوا کہ غیبت حرام ہے تب سے میں نے کسی کی غیبت نہیں کی, اور مجھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات پر اور یہ یقین ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن غیبت کے تعلق سے مجھ سے سوال نہیں کرے گا. اسی لیے امام بخاری رحمہ اللہ کی جب حدیث کی جو جرح پڑھیں گے, جو انہوں نے راویوں پر جرح کی ہے, تو امام بخاری رحمہ اللہ نے اس میں بھی اچھے الفاظ استعمال کیے. تو یہ سلف کا حال تھا. وہ اس قدر اپنی نیکیوں کی حفاظت کرتے تھے. لیکن آج ہم ہیں کہ ہماری کوئی بھی مجلس غیبت اور چگلی کے بنا خالی نہیں رہتی ہے. اس لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اعمال کرنے کے بعد اعمال کی حفاظت کریں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمایا کہ لسعیہا راضیہ,
اپنی کوششوں پر, لام جو حرف جر ہے یہ اعلیٰ کے معنی میں, اپنی کوششوں پر خوش ہوں گے. اور اس کے دو معنی ہیں کہ جو انہوں نے نیکیاں کی ہوگی وہ خوش اس لیے ہوں گے کہ ان کی نیکیاں قبول ہو گئی. دوسرا معنی یہ بھی ہے کہ وہ خوش اس لیے ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی کوششوں کو قبول کر کے ان کی کوششوں کا انہیں بدلہ بھی دیا, ان کا بدلہ دیا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہماری کوششوں کو, ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے, اور قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب پر اپنا فضل و کرم فرمائے. اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیان فرمایا فی جنت عالیہ. اب یہ جو وجوہ یومئذ ناعمہ ہے, یہ ان کے بارے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ مزید تفصیل بیان کر رہا ہے. فی جنت عالیہ, فی ذکر حرف جر میں, جنت باغات, جنت میں, عالیہ عالیہ بلند و بالا, بلند و بالا. اب عالیہ علی علو سے, علی علو علو یعنی بلند. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فی جنت عالیہ, بلند و بالا جنتوں میں ہوں گے. جنت مجرور ہے, فی حرف جر کی وجہ سے, فی جنت, اور عالیہ یہ جو ہے جنت کی صفت ہے. جنت کیسی ہوگی, جنت کیسی ہوگی, جنت عالیہ, جنت عالی ہوگی. عالیہ جو جنت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے درجات رکھے, جنت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے درجات رکھے. جیسا جس کا عمل ہوگا اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے اتنا اونچا درجہ دے گا. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قرآن کے حفظ کے تعلق سے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, جس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ اقرا وارتقی, کہ قیامت کے دن قرآن کو حفظ کرنے والے جو ہیں ان سے کہا جائے گا کہ پڑھو اور چڑھتے جاؤ. اقرا وقرا اقرا وارتقی كما كنت ترتل في الدنيا, اس طرح کچھ الفاظ ہیں حدیث کے, میرے الفاظ ہو سکتا ہے آگے پیچھے, اللہ معاف فرمائے. مفہوم یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی جو ہے اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے کہا جائے گا کہ تم پڑھتے جاؤ اور چڑھتے جاؤ, تمہاری آخری آیت جہاں ختم ہوگی وہیں تمہاری آخری منزل ہوگی. تو اللہ سبحانہ و تعالی نے بیان فرمایا فی جنت عالیہ, بلند و بالا, بلند و بالا جنتوں میں. جنت یہ مجرور ہے, فی حرف جر کی طرح, عالیہ جنت کی صفت ہے اس لیے مجرور ہے. فی جنت عالیہ, بلند و بالا جنتوں میں ہوں گے. اور یہ جو بلند و بالا جنت ہے یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک ایسی نعمت ہے, جو نعمت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے مومنین بندوں کے لیے, موحدین بندوں کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تیار کیا. جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا اعدت للمتقین, جنت کس کے لیے تیار کی گئی ہے؟ متقین کے لیے, پرہیزگاروں کے لیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں متقین کی صفوں میں شامل فرمائے. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دوسری جگہ کیا فرمایا, فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما كانوا يعملون. جنت کے اندر کیا کچھ ہے؟ اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ فرماتا فلا تعلم نفس, کسی نفس کو معلوم نہیں, علم نہیں, ما اخفی لهم من قرۃ اعین, کہ اس کی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے وہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے لیے کیا کیا نعمتیں چھپا رکھی. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ جنت کی نعمتوں کے تعلق سے فرمایا کہ جنت کے اندر ایسی نعمتیں ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جسے کسی آنکھ نے نہیں دیکھا, ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. جنت کے اندر ایسی نعمتیں ہیں جن نعمتوں کے بارے میں, جن نعمتوں کو آنکھوں نے دیکھائی, ان دنیا کے اندر کتنی خوبصورت سے خوبصورت, عظیم سے عظیم جگہ, پارک, اچھے جو خوبصورت سے خوبصورت مناظر ہم دیکھ لیں, لیکن جنت جنت ہے, ہماری آنکھوں نے ایسی چیز دیکھی ہے. اور دیکھنا تو دور کی بات ہے, ایسی نعمتیں ہوں گی جنت کے اندر کہ ہمارے کانوں نے ان نعمتوں کے بارے میں ایسا سنا بھی نہیں ہوگا. سننا تو دور کی بات ہے, کسی انسان کے دل میں ایسا تصور اور خیال بھی نہیں گزرا ہوگا. ایسی نعمتیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تیار کی, لیکن کن کے لیے؟ ان کے لیے جو اس دنیا کی زندگی کو آخرت پر ترجیح نہیں دیتے, بلکہ آخرت کو دنیا کی زندگی پر ترجیح دیتے ہیں. آخرت کی کامیابی کے لیے وہ دنیا کو چھوڑ دیتے ہیں. اور آج ہمارا کیا حال ہے؟ اللہ ہمارے حالات پر رحم فرمائے. ہم آخرت کے معاملے میں دنیا کو ترجیح دیتے ہیں, ہم دنیا کو آخرت پر ترجیح دیتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالى ہماری اصلاح فرمائے. اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالى نے بیان فرمایا لا تسمع فیہا لاغیا, لا تسمع, لا یہ لائے نفی ہے, ٹھیک ہے, لا تسمع
فعل مضارع منفی. لا تسمعوا، تسمعوا واحد مؤنث کا صیغہ ہے، چونکہ وجوہ کیا ہے، جمع مقصر ہے، جمع مقصر ہے، غیر عاقل کی جمع ہے، تو اس کے لیے مؤنث جو ہے مؤنث کا صیغہ ہے. لا تسمعوا فیہا لاغیا، سمع یسمعوا سے لا تسمعوا، وہ اس میں نہیں سنیں گے، لا تسمعوا نہیں سنیں گے، فیہا اس میں، فیہا کا اشارہ ہے جنت کی طرف، لاغیتن لغا یلغو لغوان، بیکار بات، بیہودہ بات. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا کہ لا تسمعوا فیہا لاغیہ، وہ اس میں کوئی لغو بات نہیں سنیں گے، بیکار اور بیہودہ بات نہیں سنیں گے. دنیا کی آج جو ہماری محفلیں ہیں جہاں ہم بیٹھتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہماری زبانوں کی حفاظت فرمائے، ہم کیسی لغو باتیں کرتے ہیں، بیکار بے حیائی کی باتیں کرتے ہیں. لیکن اور جب انسان خوش ہوتا ہے، جو جتنا خوش ہوتا ہے وہ اتنی زیادہ اللہ کی نافرمانی کرتا ہے. لیکن اہل جنت کا حال یہ نہیں ہوگا، اہل جنت خوشی میں ان کے ذکر پر، ان کی زبانوں پر اللہ کا ذکر اور اللہ کا ترانہ ہوگا، وہ اللہ کا کثرت سے ذکر کر رہے ہوں گے، اور ساتھ ہی اتنی بلند و بالا جنتوں میں جانوں کی جانے کے بعد بھی، اتنی خوشی اور مسرت میں بھی، لا تسمعوا فیہا لاغیہ، کوئی لغو بات نہیں سنیں گے. کرنا تو دور کی بات ہے، سنیں گے بھی نہیں، یعنی وہاں یہ باتیں کی ہی نہیں جائیں گی. اس لیے ہمیں اپنی زبانوں کو اور اپنے کانوں کو، اپنی زبانوں کو لغو بات بولنے سے اور اپنے کانوں کو لغو بات سننے سے اللہ سبحانہ وتعالی ہماری حفاظت فرمائے. فیہا عین جاریہ، اب اللہ سبحانہ وتعالی پھر بیان فرمائے، فیہا اس میں، کس میں؟ جنت میں. عین کا معنی ہوتا ہے چشمہ، اس کے کئی معنی ہوتے ہیں، ایک جو ہے عین آنکھ معنی بھی ہوتا ہے، عین جاسوس کے معنی میں بھی ہوتا ہے، عین جو ہے آنکھ کے معنی میں بھی ہوتا ہے، لیکن یہاں مراد چشمہ ہے. عین واحد ہے، اس کی جماعت عیون چشمے. فیہا عین جاریہ، جرا یجری جریانا، بہنا، جاری ہونا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمائے فیہا عین جاریہ، فیہا عین اس میں، عین ایک چشمہ ہوگا، جاریتن بہتا ہوا. عین، عین کیونکہ عین جو ہے یہ مؤنث سماعی ہے، عین جو ہے، عین چشمہ جو ہے یہ مؤنث سماعی ہے، اس لیے جاریتن اس کی جو ہے کیا کہتے ہیں صفت لائے. فیہا عین جاریتن، اس میں ایک بہنے والا چشمہ ہوگا. اللہ سبحانہ وتعالی نے جو نعمتیں مومنین کے لیے تیار کی ہیں جنت کے اندر، اللہ اکبر، سبحان اللہ. آپ لوگ احادیث کی کتابیں پڑھیں، اسی طریقے قرآن کریم کی جو آیات ہیں اور اس تعلق سے مستقل اہل علم نے کتابیں لکھی ہیں جنت کا بیان وغیرہ، تو کتابیں آپ پڑھیں، تب آپ کے اندر رغبت پیدا ہوگی، شوق پیدا ہوگی جنت کو حاصل کرنے کی. کیونکہ جب تک انسان کو ایک چیز کی فضیلت کے بارے میں، اس کی اہمیت کے بارے میں علم نہیں ہوگا، تو انسان اس کے بارے میں اتنی توجہ نہیں دے گا. لیکن جب ہم اس کی تفصیلات پڑھیں گے، تو ہمارے اندر رغبت، شوق ان نعمتوں کو حاصل کرنے کی تڑپ ہمارے اندر پیدا ہوگی، اور ہم ایسے اعمال کریں گے جو اعمال ہمیں ان نعمتوں تک پہنچائیں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا فیہا عین جاریہ، اس میں ایک بہنے والا چشمہ ہوگا، ایک نہیں بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دوسری جگہ فرمایا فیہا انہار من خمر لذۃ للشاربین وانہار من عسل مصفا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ الاحقاف وغیرہ کے اندر بیان فرمایا، کیا بیان فرمایا؟ کہ اس کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دودھ کی نہریں، شہد کی نہریں، شراب دنیا والی نہیں، وہ جنت کی شراب، اس کی نہریں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو ہے جاری رکھی. اسی طریقے سے جو ہے نعمت کے طور پر جو ہے ایک بہتا ہوا چشمہ بھی ہوگا، جس کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہاں پہ ذکر کیا. پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ بیان فرماتا ہے واکواب موضوعہ، اکواب کوب کی جمع ہے، گلاس، پیالے، اور فصیح اردو کے اندر سوتے آب خورے، جس کے اندر جو ہے پانی وغیرہ پیا جائے، دیا جائے. موضوعہ اسم المفعول ہے، رکھے ہوئے، وضع یضع سے موضوعہ اسم المفعول. واکواب موضوعہ، اور آب خورے رکھے ہوں گے، آب خورے رکھے ہوئے ہوں گے، یا آپ اس کا ترجمہ ایسے بھی کر سکتے ہیں، اور رکھے ہوئے پیالے ہوں گے. ٹھیک ہے، یہاں پہ اکواب جو ہے یہ جو ہے کوبن کی جمع، اس کا واحد آتا ہے کوبن، اور موضوعہ موضوعۃ اس کی صفت ہے اکوابن، کیونکہ اکوابن جمع مقصر ہے،
تو اس کی صفت واحد مونس آئی ہے. اور واضع مصدر سے اسم مفعول ہے, موضوعت رکھے ہوئے پیالے ہوں گے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمایا وَنَمَارِقُ مَصْفُوفَ. نمارق اس کی واحد آتی ہے نمرقتن یا نمرقتن, ٹھیک ہے, نمرقتن یا نمرقتن, دونوں جو ہے اہل لغت نے بیان کی ہے. اس کے معنی جو ہیں, معنی ہے کہ سہارا لینے کے لیے جو تکیے, یعنی انسان ٹیک لینے کے لیے جو تکیے استعمال کرتا ہے, گاؤ جو بھی چیز استعمال کرتا ہے, وہ سب اس کے اندر شامل ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمائے اور مصفوفہ, مصفوفہ مطلب جو ہے لائن لگی ہوئی, قطار لگ, صف یا صف صفن, یعنی ہم سب بناتے اس میں کہتے ہیں لائن, صف یا صف باب صفن, اسی سے مصفوفہ اسم المفعول, اسم المفعول قطاروں میں لگے ہوئے, لائن میں لگے ہوئے, قطار در قطار ایک کے بعد ایک لگے ہوئے کیا ہوں گے, تکیے ہوں گے. مصفوفہ اور گاؤ تکیے قطاروں میں لگے ہوئے ہوں گے. امام جوناگر رحمۃ اللہ نے ترجمہ کیا اور ایک قطار میں, کیونکہ جو ہے مصفوفۃ جو ہے کیا کہتے ہیں نکیرہ اور نمارے کو بھی, اور ایک قطار میں لگے ہوئے تکیے ہوں گے. پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا کہ وزرابیو. زرابی کہتے ہیں ہر وہ چیز جو بچھائی جائے, زرابی کہتے ہیں ہر وہ چیز جو بچھائی جائے, چاہے وہ قالین ہو یا غالیچے ہو یا عمدہ قسم کا فرش ہو یا مخمل کا کوئی بھی ہو. یہاں پہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ وَزَرَابِيُّ مَبْثُوثَ. مَبْثُوثَ بَثَّ يَبُثُّ بَثًّا سے, جس کا مطلب ہوتا ہے پھیلانا, اور مَبْثُوثَ اسم المفعول یعنی پھیلائے ہوئے بکھرے ہوئے کیا ہوں گے, مخمل اور قالین بچھائے ہوئے ہوں گے. اللہ اکبر. آج دنیا کے اندر مخمل قالین کس لیے بچھائے جاتے ہیں, وہ دنیا کے جو ہے پریزیڈنٹ صدر وغیرہ جب کسی ملک کا دورہ کرتے ہیں, جب وہاں اترتے ہیں تو ان کے لیے قالین بچھائے جاتے ہیں. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا فضل, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نعم کرم دیکھیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عمل کرنے والے, چاہے وہ امیر ہوں, چاہے وہ غریب ہوں, چاہے وہ کوئی بھی ہوں, چاہے وہ بادشاہ ہو, چاہے وہ رعیہ ہو, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب کے لیے انتظام کیا ہے. وَزَرَابِيُّ مَبْثُوثَةٌ, محمد جناب رحمہ اللہ نے ترجمہ کیا اور مخملی مسندیں پھیلی پڑی ہوں گی, اور مخملی مسندیں پھیلی پڑی ہوں گی. یہاں پہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اتنا جو ہے ذکر کیا اہل جنت کے تعلق سے. حافظ صلاح الدین رحمہ اللہ بیان فرماتے ہیں ان آیات کی تفسیر میں کہ یہ اہل جنت کا تذکرہ ہے, یعنی جنتیوں کا تذکرہ ہے جو جہنمیوں کے برعکس یعنی ان کے اپوزٹ نہایت آسودہ حال یعنی خوشحال اور ہر قسم کی نعمتوں اور آسائشوں سے بہرہور ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے ہر قسم کی نعمت دی ہوگی, اور کچھ نعمتوں کا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہاں پہ ذکر کیا. عین بطور جنس کے ہیں, یعنی جنس مطلب ایک ہوتا ہے جنس, جیسے ہم کہتے ہیں قوم تو اس کے اندر کیا ہوتا ہے سارے لوگ آ گئے, اسی طرح عین یہاں پہ جو ہے شیخ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ عین بطور جنس ایک چشمہ بیان کیا گیا, لیکن بہت سارے چشمے ہوں گے. نمارق شیخ رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ بمعنی وسائد یعنی تکیہ, وسادتن کہتے ہیں تکیہ کو, اس کی جمع وسائد. اور زرابیو مسندیں قالینیں اور گدے اور بستر, مبثوثتن پھیلی ہوئی, یعنی یہ مسندیں جگہ جگہ اچھی ہوں گی, اہل جنت جہاں آرام کرنا چاہیں گے آرام کر سکیں گے. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک جو ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی نعمتوں میں عظیم نعمتیں ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل جنت کے لیے تیار کی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں ان نعمتوں کو حاصل کرنے والے خوش نصیب بندوں میں شامل فرمائے, اور اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ان اعمال کی توفیق دے جن اعمال کے ذریعے سے ہم اللہ سبحانہ وتعالی کی یہ قیمتی نعمتیں حاصل کر سکیں. اور ہم اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا کر دیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی تو ہمیں ان اعمال کی توفیق دے جو اعمال ہمیں جنت کے قریب لے جائیں اور جنت میں داخلے کا سبب بنیں, ہمیں ان اعمال سے دور فرما جو اعمال جہنم میں داخلے کا سبب بنے یا جہنم کے قریب لے جائیں. اے اللہ ہم سے وہ کام لے لے, وہ اعمال لے لے جو تیری رضا کی خوشنودی کے کام ہیں, ہمیں ان اعمال سے بچا جو تیری ناراضگی اور غضب کے کام ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی ہم جو اعمال کرتے ہیں ان اعمال کو شرف قبولیت نصیب فرما. اے اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں جب دار فانی کا زندہ رکھ توحید و سنت پہ زندہ رکھ, اور جب ہمارا خاتمہ فرما تو توحید و سنت پر فرما. وصلی اللہ علیہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین.